बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब के ऊपर तौसीफ़ रहमान राशिदी और फ़रहत हाशमी के बयानात आपने सुने होंगे। आज मैं आपको इनके अकायद के अंदर जो ख़राबियाँ हैं उसकी निशानदेही करूँगा। शिरक है इनके अकायद के अंदर, और दूसरों के बुतों को तो खूब तोड़ते हैं लेकिन अपने बुत की हिफाजत करते हैं। तौसीफ़ रहमान साहब वहाँ सऊदी अरब में होते हैं, कभी कभी वहाँ बहरीन में भी चक्कर लगाते हैं माल वगैरह इकट्ठे करने के लिए, क्योंकि इनको माल मिलता है और दीन के ऊपर उजरत लेना इनका पसंदीदा मशगला है। तो इनके अकीदे के अंदर जो ख़राबियाँ थी उसको वाज़े किया गया था बयानात के अंदर, तो ये बात भी इन तक पहुँची। वहाँ बहरीन में आए हमारे कुछ साथी इनके पास गए थे सवाल जवाब करने के लिए। तो इनका जो पहले अकीदा था वो ये था कि नबी अलैहिस्सलाम की कब्र के ऊपर आके कोई अगर सलातो सलाम पढ़ता है तो नबी अलैहिस्सलाम की रूह वापस आ जाती है और ख़ुद सुनते हैं, और दूर से जो कोई पढ़ता है फ़रिश्तों के अल्लाह ताला ने ड्यूटी लगाई हुई है और वो नबी अलैहिस्सलाम के सामने पेश कर देते हैं उस सलातो सलाम को। ये दो मुशरिकाना अकीदे सारे अहले हदीसों की रगों का खून है, और तौसीफ़ रहमान के अंदर भी ये दोनों मुशरिकाना अकीदे पाए जाते थे पहले। यानी उसमें से एक का इन्होंने जो है रुजू कर लिया है। कहते हैं भाई वो जो कब्र के ऊपर सलात व सलाम पढ़ने वाली रवायत है वो तो सही नहीं है, लेकिन दूर वाली तो बिल्कुल सही है। दूर फरिश्ते तो लाजमी पहुंचाते हैं, हमारा ईमान है। तो इसको उन्होंने ईमान का जुज़ करार दिया। हालांकि अल्लाह की किताब हर जगह कहती है व इलल्लाहि तुरजउल उमूर, तमाम मामलात अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं, और वयुरजुल उम्र कुल्लु, तमाम के तमाम मामलात। और फिर नबी अलैहिस्सलाम कहा करते थे मैं पीर और जुमेरात को इसलिए रोज़ा रखता हूँ, सौम में होता हूँ कि पीर और जुमेरात को इंसानों के अमाल अल्लाह के यहाँ पेश होते हैं, तो मैं चाहता हूँ मेरे अमाल जब अल्लाह के यहाँ पेश हों तो मैं साइम हूँ, रोज़े से हूँ। तो इस तरह इन्होंने अल्लाह की बजाय अमाल पेश होने के अकीदे को नबी अलैहिस्सलाम की तरफ फेर कर इन दो मुनकर रवायतों को बुनियाद बनाकर इन्होंने इस मुशरिकाना अकीदे को अपनाया है। और फिर देखिए इल्ज़ामात लगाते हैं मशहूर आलिम दीन डॉक्टर मसूदुद्दीन उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर कि ये उस्मानी फ़िरका है। हालांकि ना उन्होंने कभी कहा फ़िरका, ना किसी ने कहा, ना उनके साथियों ने कभी कहा। ये इनके दिमाग का एक बुग़्ज़ खन्नास है जो बाहर आ रहा है, और कहते हैं वो हदीस को नहीं मानते। हज़रत साहब बताएं कौन सी हदीस को नहीं मानते? आप जिस तरह मुनकर रवायतों को मान के मुशरिकाना अकीदे लोगों में फैला रहे हैं, और ये इनको हदीस कहते हैं, और इनको जो मुनकर रवायतें मानता है आप कहते हैं ये इनकारी हदीस हो गए हैं। तो यही सारे यही कहते हैं, सारे बरेलवी भी यही कहते हैं, देवबंदी भी यही कहते हैं। मुझे याद है एक मरतबा एक जगह जब डॉक्टर साहब अपने दौरे पर निकले हुए थे उस्मानी साहब रहमतुल्लाह अलैह, तो वो बाज़ारों में चौकों में हर जगह दावत इल्लाह करते थे, तौहीद की दावत देते थे, जो राशिदी साहब की बस की बात नहीं। ये सिर्फ स्टेज पर वो वीडियो अपलोड कर सकते हैं, जो बाकी मैदान में आके खड़े होकर तौहीद की ज़रा दावत दें ना, कभी भी नहीं दे सकते। इनकी फील्ड ही नहीं है, ना इनके अकाबरीन की फील्ड थी। तो वहाँ जब दावत इल्लाह शुरू कर दी डॉक्टर साहब रहमतुल्लाह अलैह ने, तो तबलीगी जमात वाले बैठे हुए थे। तो थोड़ी देर के बाद वो तबलीगी जमात का जो उनका अमीर था वो चीखना शुरू हो गया, ये उस्मान आ गया, ये उस्मानी हैं, डॉक्टर उस्मानी है कराची के, ये हदीस को नहीं मानते हैं। तो वहाँ कुछ और लोग भी बैठे हुए थे, उन्होंने फ़ौरन कहा उनको हज़रत साहब वो हदीस आप बयान कर दें जिसको वो नहीं मानते हैं। तो बस फिर उनके मुँह लटक गए। तो ये असल में होता है इनके अंदर, ये फ़िरका परस्त हैं, ये खालिस सल्फ़ी हैं और अहले हदीस हैं। मुशरिकाना अकीदे हैं इनके सारे, इनके अकाबरीन के मुशरिकाना अकीदे हैं। कब्र परस्ती की जड़ों को ये पानी देते हैं, और वो जो शजर खबीसा बनकर लोगों के सामने आता है तो कहता है बस पुकारना नहीं है जी, सुनते हैं लेकिन पुकारना नहीं है इनको। भाई अल्लाह की किताब कहती है अमवातुन गैर अहयाइन, ये मुर्दे हैं, इनके अंदर ज़िंदगी की रमक तक बाकी नहीं है। इन्नका ला तुस्मिउल मौता, तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते हो। तो बताइए कितनी आयतें हैं। वमिन वराइम बरज़खुन इला यौम युबअसून, इन मरने वालों के दरमियान एक बरज़ख हायल है क़यामत के दिन तक। तो ये बरज़ख इस कब्र के अंदर नहीं है। जिस तरह राशिदी साहब तौसीफ़ रहमान राशिदी साहब कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम कब्र में ज़िंदा हैं, बरज़खी ज़िंदगी है। कब्र के अंदर बरज़खी ज़िंदगी है। कब्र के अंदर तो तुम उतर सकते हो, बाहर निकल सकते हो, मैयत को बाहर निकाल सकते हो, छू सकते हो। तो क्या ये बरज़ख है? बरज़ख तो वो है जहाँ से ना कोई आ सकता है ना कोई जा सकता है।
اور نبی علیہ السلام جنت الفردوس میں زندہ ہیں، اس مدینے والی قبر میں نہیں ہیں۔ کیوں لوگوں کو جھوٹ بولتے ہو، دھوکہ دیتے ہو؟ اسی قبر میں زندہ ہیں، اسی قبر میں زندہ ہیں۔ وہ تو دنیاوی زندگی مانتے ہیں، تم ساتھ صرف برزخی کا دم لگا کے اسی قبر کی طرف اشارہ کرتے ہو، تو یہ مشرکانہ عقیدہ ہے۔ اسی طرح فرحت ہاشمی صاحبہ کا بیان میں نے سنا کل، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں مرنے کے بعد ایک تلک روح کی بود کے باوجود، یعنی دوری کے باوجود، روح چلی جاتی ہے اوپر، لیکن اس کی دوری کے باوجود ایک گونا تلک قائم ہو جاتا ہے اس جسم کے ساتھ، گونا تلک قائم ہو جاتا ہے۔ تو اصل میں یہ قائم کرنے کے یہ انہوں نے لیا کہاں سے ہے؟ یہ انہوں نے سعودیوں کی تفسیر سے لیا ہے۔ وہ سورہ نحل کی جو 20 اور 21 نمبر آیت کی تشریح میں وہ لکھتے ہیں، جہاں یہ ہے کہ والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وہم یخلقون اموات غیر احیاء، اس کی تشریح بالکل زبردست طریقے سے وہاں انہوں نے کی ہے کہ دیکھو یہ قبروں کے اندر مردہ ہیں، ان کے اندر زندگی کی رمق تک باقی نہیں ہے۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ مردہ سنتا ہے وہ شرک میں مبتلا ہیں، قبر پرستی میں مبتلا ہیں۔ تو ایک صفحے کے اوپر یہ لکھا، اور اگلے صفحے کے اوپر جب وہ دوسری بات سامنے آ رہی تھی کہ روحوں کا معاملہ بیان کر رہے تھے، تو کہتے ہیں ابن کثیر فرماتے ہیں کہ یہ روحوں کا تعلق گونا تعلق قائم ہو جاتا ہے۔ پہلے صفحے پر لکھتے ہیں تعلق ختم ہو جاتا ہے، اور جو تعلق کو سمجھتے ہیں وہ شرک میں مبتلا ہے۔ اور اگلے صفحے کے اوپر لکھتے ہیں کہ ابن کثیر فرماتے ہیں کہ یہ تعلق قائم ہو جاتا ہے، اور بود کے باوجود یہ پھر مردہ سنتا ہے، پھر یہ کچھ کرتا ہے۔ تو یہ ابن کثیر سے لیا ہے انہوں نے، ابن کثیر کا عقیدہ انہوں نے اپنایا ہے، قرآن اور حدیث کا عقیدہ نہیں اپنایا ہے۔ تو لہٰذا توصیف الرحمن کے عقیدے کے اندر شرک ہے، فرحت ہاشمی کے عقیدے کے اندر یہ مشرکانہ عقیدہ ہے۔ اور دیکھیے جب ہمارے ساتھیوں نے توصیف الرحمن سے پوچھا کہ اچھا اجرت کے معاملے میں کیا خیال ہے کہ یہ دین کے اوپر اجرت لیتے ہو، قرآن تو انکار کرتا ہے، حدیث انکار کرتی ہے، اور آپ اجرت لیتے ہیں، دین کے اوپر پیسے لیتے ہیں، تو توصیف الرحمن صاحب کا منہ لٹک گیا، اور جواب دینے کی بجائے کہتے ہیں فلاں کتاب جو ہے وہ پڑھ لینا، وہ فلاں مولوی حضرت کی کتاب ہے، انہوں نے اجرت کو جائز قرار دیا ہے۔ تو یہ ان کا جواب تھا، اور بالکل یہی کیا فرحت ہاشمی صاحبہ نے۔ جب ہم نے ان کو کچھ سوالات بھیجے، اور اس میں ایک سوال یہ بھی تھا کہ اجرت کے معاملے میں، تو آگے سے انہوں نے ایک لنک بھیج دیا کہ یہ لنک کھول کے آپ پڑھ لیجئے گا اجرت کا کیا معاملہ۔ ہم نے وہ لنک کھولا تو وہاں جناب کسی آدمی نے بحرین سے ایک سوال لکھا تھا وہاں سعودی عرب کے مفتی اعظم صاحب کو، عبداللہ بن باز کو، کہ کچھ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ یہ جو تم اذان کے اوپر اجرت لیتے ہو یہ ناجائز ہے، حرام ہے، تمہیں آخرت میں کچھ بھی نہیں ملے گا، تو میں سخت پریشان ہوں، مجھے بتائیے کہ میں کیا کروں۔ تو عبداللہ بن باز نے جو جواب دیا اس میں نبی علیہ السلام کی حدیث کا حوالہ بھی دیا شروع میں، کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مؤذن اس کو رکھو جو اجرت نہ لے، اور اقرأ القرآن ولا تأکلوا بہ، قرآن کو پڑھو پڑھاؤ لیکن اس کو روٹی کھانے کا ذریعہ نہ بناؤ۔ یہ حدیثیں بھی پیش کرتے ہیں، اور پھر آگے تشریح میں لکھتے ہیں کہ ہاں ویسے یہ اچھا کام ہے، دین کا نہ لیں تو ٹھیک ہے، لیکن لیں تو تب بھی بہت اچھی بات ہے، دین کی خدمت ہے، تو یہ اس کا اصلی معاوضہ تو نہیں، یہ تو بہت تھوڑی سی اجرت ہے، اصل میں تو اللہ آگے جا کے بہت زیادہ دے گا۔ تو اس طریقے سے گول مول کر کے انہوں نے وہ پیش کر دیا۔ بھائی حرام ہے، ناجائز ہے، یہ کیا ہے کہ یہاں تھوڑا تو آگے اور ملے گا، آگے عذاب ملے گا، آگے تو عذاب کے اندر آپ کو جانا پڑے گا۔ یہ دین کے اوپر اجرت لیتے ہیں تو ان کے عقیدے بھی خراب ہیں، ان کے جو ہے نا اعمال بھی اس طریقے سے خراب ہے، دین کے اوپر اجرت لیتے ہیں، اور قرآن اور حدیث کے مقابلے میں اس مشرکانہ تفسیر جس میں برمار ہے اسرائیلی روایتوں کی اور دوسری جھوٹی روایتوں کی، یہ تفسیر ابن کثیر، اسی تفسیر ابن کثیر سے ٹھوکر کھائی ہے محمد حنیف صاحب نے بھی۔ حالانکہ ان کا پہلے عقیدہ تھا، سب کا یہ عقیدہ تھا کہ سجدہ صرف اللہ کو ہے، کسی نبی اور کسی ولی کو سجدہ نہیں ہے، سجدہ شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جب یہ سر جھکے گا تو شرک کرو گے۔ تو انہوں نے ابن کثیر سے لے لیا کہ وہ پورے خاندان نے، خاندان یعقوب علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا تھا، گھٹنے ٹیک کے کیا تھا معروف سجدہ۔ تو اس طرح ان کے اندر یہ سجدہ تعظیمی کا شرک ہے محمد حنیف صاحب کے اندر، حالانکہ مومنانہ تفسیر بھی موجود تھی۔ سارے کہتے ہیں، امام راضی لائے ہیں، عبداللہ بن عباس کا قول لائے ہیں کہ یہ مسجود یہاں اللہ تھا، سارے خاندان نے اللہ کو سجدہ کیا تھا شکر گزاری کا۔ اور اس دور کے مشہور عالم دین ڈاکٹر مسعود الدین عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کی یہی تفسیر بیان کی ہے کہ یہ سجدہ شکر تھا، اور جو خواب ہوتا ہے اس کی تعبیر ہوتی ہے، اس کی تعبیر یہ تھی، سارا خاندان اللہ کے سامنے شکر گزاری کے طور پر سجدے میں گر گیا۔ اور ڈاکٹر صاحب نے پھر فتویٰ بھی لگایا کہ جو یوسف علیہ السلام کو سجدہ
مانتے ہیں ان کے عقیدے کے اندر خرابی ہے، ان کا ایمان خراب ہے۔ تو اس طریقے سے بالکل یہ توصیف الرحمن راشدی ہوں یا یہ فرحت ہاشمی صاحبہ ہوں، محمد حنیف ہوں، ابن کثیر ہوں، ان سب کا یہ عقیدہ جو ہے نا یہ خراب ہے، مشرکانہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے فریب سے اپنی پناہ میں رکھے۔